کیا کیا مجھے نہیں پتا لیکن میں نے پیار کیا ہے پیار میں ایکسپیکٹیشنز نہیں ہوتے صرف پیار دینا ہوتا ہے یہی تو پیار کا مطلب ہے مجھے لگا جو کام تم سے پورا نہیں ہوگا اسے میں پورا کر دوں بس یہی اگر سچ میں پیار دینا جانتے ہو آئی ہیٹ یو کیوں کہا جب پیار ظاہر کیا تو بھروسہ نہیں کیا آئی ہیٹ یو کہا تو بھروسہ کر لیا Because I love you. I love you.